اے لطیف سادو جے کھنی نی نہ خمار اما کائنات میں قدم رکھیں اساں بھی جاؤں اساں جماں دا اون ابو ب ویل میں دا امڑ ب ویل ہاں با ڈاکشن کرایا سکرن ڈھالوں مائی تی جامے جا میں تی جامے سکرن وری ونجو تے ایڑا خیر کا اے جے ڈاکٹر بیٹھائیں نا پہلے دیا گا مائی کے پار ٹریڑو آ میجر آپریشن تھیندو رت جو بندو با ادھ ساہ ترن جو ہتے کڈھن رت جے لائے مانو گھرایو مائی کا ودی کا سور مڑ سکے بھائی ہت متے کے دیو رام بٹ تھا دھڑے ویا میں ہوا بھائی تو جو رڑیوں چاہتے ہیں ہائے خدا جو قسم ہے جے خرچ تھا کرائیں نا ہاں یہ ڈاکٹر تھو رہے نا یہ کمپنن جا دلال ہیں خرچ کو لائی بیر پہن واری سوئی میں کہاں دا کھیر پٹا تیرا نا کہاں دا چورو پٹا دا اما کی فرما جو محبوب بن جی میلاد پہ دے سبحان اللہ جو دا میلاد پڑا مزو ہی نہ تھا جو ڈاڑیا زور نہ لاکھ اے اما جی فرمایا جو محبوب بن جی میلاد تھی مجھے اکھ لگی وئی اے ڈٹھم دا محمد جو سر سجدے میں تھے چونا تھا جو سبحان اللہ مزو ہی نہ تھا جو ڈاڑیا یہ جو اوتو نورانی اکھڑی مبارک سائیں کھولو لطیف چھاتو جائے کھنی مین خمار اما جا کرائی ناز نظر سورج شاکھوں جھکیوں کئیوں کومانوں کمر تارا کتیوں تائب تھیا دیکھی دے دل بھر پر جھکو تھیو جو ہر جان بجے تھا جمال پر اما چاہتے جے اللہ تاکہ اساں کے بچو جمین ہے چاچا مبارک دین ماما مبارک دین پارو مبارک دین پر اما جی پر میں مابو بنجی ولادت دیا جبریل و عرشت ملائکن جی جماعت ہوئے چھا چونا تھا جو سبحان اللہ فرما آمنا مبارک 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 وی عمرن میں آگا کرے آمنا جو محمد جی بڑی آئے اما آمنا ایڈی شان وارو نبی جکے بکریوں سنانے ہرنی سنانے وہ سنانے پتر سنانے محمد مٹھے کھیا سب کہیں سنا تو چونہ دا جو سبحان اللہ محمد مٹھے کھیا اثر کام کو ہرنی ہرنی یہودی شکار گیا جیسے چھڑ مجھا بچہ بکھائے لے ماں ان کے تھنیا پیارے اچھا کی نظامن دے حضور سنجن منجن پیار ہرنیا حق لگائی ہے ہے ہرنیا کے بھی خبر آ تا امن محمد وٹا نتا جو سبحان اللہ زور ازا سائیں مجھا زامن پاؤ ماں بچڑن کے کھیر پیایا ہے